बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 अप्रैल बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वाज़े कर दिया शहबाज शरीफ हुकूमत को कि आप ये याद रखिएगा कि जो मुज़ाकरात का मामला है, मुज़ाकरात के लिए मैंने और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सियासी सरबराहों को, सियासी जमातों के सरबराहों को ज़रूर बुलाया है, लेकिन ये ना सोचिएगा कि हम आर्टिकल 112 या आर्टिकल 224 के ख़िलाफ़ जाएंगे या आइन में दी गई मुद्दत के ख़िलाफ़ जाएंगे। ये आप बात याद रखिएगा कि ये भी नहीं हो सकता कि 14 मई का जो इंतखाबात का जो तारीख़ हमने दी हुई है वो पैसे उस फैसले से भी हम पीछे हट जाएं, ये भी नहीं होगा। बड़े वाज़े अहकामात आज जारी किए गए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और मैं समझता हूँ कि जो इनकी जानिब से खुशी का इजहार किया गया था कि चले मामला जा रहा है मुज़ाकरात की तरफ, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इनको शट अप कॉल भी दी है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वाज़े किया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की जानिब से जो 2 रुकनी वफ़द है वो इमरान खान की मंजूरी से कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पेश होगा, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जो तोशाखाना फौजदारी इस्तग़ासा केस था जज ज़फ़र इकबाल साहब के पास, जिन्होंने वारंट गिरफ्तारी जारी किए, फिर नाक़ाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए, फिर जुडिशल कम्प्लेक्स में उन्होंने इमरान खान की जो हाज़िरी के लिए जुडिशल कम्प्लेक्स में अदालत लगाई। आज आपने देखा होगा कि F8 कचहरी में जहां इमरान खान इतनी दफ़ा इस बात का खदशात का इजहार कर चुका है कि सिक्योरिटी की वजह से वहां पर इमरान खान की जान को ख़तरा है, वहां आज एक मुलजिम की जो दौरान हिरासत जिसको अदालत लाया जा रहा था तो मुखालिफ फ्रीक ने उनको कत्ल कर दिया। तो जहां इस हद तक सिक्योरिटी के ये हालात हो, वहां ये साबिक वज़ीर आज़म और मुल्क के सबसे पॉपुलर सियासी लीडर को वहाँ पर पेश करवाना या वहाँ पर ज़िद करना कि ये यहाँ पेश हो, ये इंतहाई अफसोसनाक मामला है। उसमें आप जानते हैं कि इमरान खान की फिर गाड़ी में ही हाज़िरी लगा दी गई थी और फिर फाइल गुम हो गई थी। फिर उसके बाद जो वही अदालत है उसने 29 अप्रैल के लिए इमरान खान की जो ज़मानत थी, इमरान खान की जो केस की तारीख थी उसको 29 अप्रैल के लिए मुलतवी कर दिया था। अब चूँकि इसमें अमजद परवेज़ साहब जो शरीफ ख़ानदान के वकील हैं उनको इलेक्शन कमीशन के वकील के तौर पर इंट्रोड्यूस करवाया गया था। इलेक्शन कमीशन हर हाल में चाहता है कि तोशाखाना जो इस्तग़ासा है उसमें इमरान खान को नाअहल करवाया जाए और ये केस 2-2 दिन की तारीख हो और जल्द अज जल्द इसके ऊपर समाअत हो। इलेक्शन कमीशन ने दोबारा दरख्वास्त दे दी कि ये केस जल्द समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। उसको जज ज़फ़र इकबाल साहब ने खारिज कर दिया कि क्यों जल्द समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए, जो रूटीन की डेट है वही उसमें होगी। अब उस जज को ट्रांसफ़र कर दिया गया है ज़फ़र इकबाल साहब को, और ज़फ़र इकबाल साहब को ट्रांसफ़र करने के बाद अब उनकी जगह और कौन से जज साहब आते हैं, ये चीज़ें तो देखते हैं कि जो दूसरे जज साहब हैं वो उनकी जगह पर कौन आते हैं। लेकिन ज़फ़र इकबाल साहब को जो एडिशनल सेशन जज थे उनको जो है वो भेज दिया गया है, और उनको उनकी जो जगह है नए जज का अभी तक अनाउंस नहीं हुआ कि कौन से जज हैं जो आएंगे और इन केसेस को सुनेंगे। दूसरी जानिब जो इमरान खान की ईद की छुट्टियों में वफाकी हुकूमत की जानिब से गिरफ्तारी का जो ख़तरा है, जो लाहौर हाई कोर्ट ने रिलीफ दिया था इमरान खान को, वो पंजाब पॉलिस की हद तक था। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक दरख्वास्त दायर की है, और वो दरख्वास्त दायर की गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो ईद की छुट्टियों में गिरफ्तारी का जो खदशा है वो दरख्वास्त दायर की गई, और वो जो मामला है उसके बारे में कहा गया था कि जो इमरान खान को वफाकी हुकूमत ना रोके, वफाकी हुकूमत किसी भी सूरत में इमरान खान के ख़िलाफ़ कार्रवाई ना करे। तो आमिर फ़ारूक साहब कल बरोज़ जुमेरात समाअत करेंगे। दरख्वास्त में कहा कि मालूम हुआ है कि वफाकी हुकूमत ईद की छुट्टियों में गिरफ्तार करना चाहती है और ज़मान पार्क लाहौर की रिहाइश गाह पर हमले की मनसूबाबंदी कर रही है, इसलिए ईद के दिनों में गिरफ्तारी को अदालती इजाज़त से मशरूत किया जाए। इमरान खान की जानिब से फैसल चौधरी ने यह दरख्वास्त दायर की, उसमें इस्लामाबाद के IG को, सेक्रेटरी दाखिला को, DG FIA को फ़रीक बनाया गया और कहा गया कि इमरान खान करप्शन के खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं, इसलिए रजीम चेंज के बाद से फ़रीकैन इमरान खान को हर सूरत रास्ते से हटाना चाहते हैं। वज़ीराबाद में इमरान खान पर हमला हो चुका है, इस वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये चाहती है कि किसी भी सूरत में जो मौजूदा हुकूमत है वो किसी भी सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के ख़िलाफ़ जो वफाकी हुकूमत है वो कार्रवाई ना करे। तो चूँकि अब रूल ऑफ कंसिस्टेंसी है, लाहौर हाई कोर्ट के जो लार्जर बेंच ने, 5 रुकनी बेंच ने फैसला दे दिया है और हरासा करने से रोक दिया है, तो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है
وہ بھی وہی سیم ریلیف کل دے دے گی اور وفاقی حکومت کو بھی روک دیا جائے گا۔ دوسری جانب میں نے آپ کو بتایا تھا کہ رجسٹرار سپریم کورٹ کو طلب کیا ہے جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی جانب سے نور عالم خان کی جانب سے، اس پر سپریم کورٹ آف پاکستان کے ترجمان کی جانب سے آج تگڑی سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے۔ سپریم کورٹ نے 10 سال سے آڈٹ نہ ہونے کی خبروں کو بے بنیاد اور گمراہ کن قرار دے دیا۔ ترجمان سپریم کورٹ نے وضاحت دی کہ سپریم کورٹ کا جون 2021 تک آڈٹ مکمل ہو چکا ہے اور اب سپریم کورٹ کا 2021 سے 2022 کے آڈٹ کا عمل جاری ہے۔ نور عالم خان نے کہا تھا کہ 10 سال ہو گئے سپریم کورٹ آف پاکستان کا آڈٹ نہیں ہوا اور یہ قانون کی خلاف ورزی ہے، جبکہ رجسٹرار سپریم کورٹ کو طلب کیا گیا تھا۔ سپریم کورٹ کا موقف یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا جون 2021 تک آڈٹ مکمل ہو چکا ہے اور اب سپریم کورٹ کا 2021 سے 2022 کے آڈٹ کا عمل جاری ہے۔ سپریم کورٹ کے آرڈر سے متعلق آڈیٹر جنرل پاکستان سے تصدیق کی جا سکتی ہے۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو دی گئی معلومات درست نہیں ہیں، اس وجہ سے بڑے تگڑے طریقے سے اور جو ہے وہ زوردار انداز سے سپریم کورٹ آف پاکستان ایسی افواہوں کو اور جھوٹی خبروں کی تردید کرتی ہے۔ مقصد یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے تماچا مارا ہے نور عالم خان کی کمیٹی پر کہ اگر آپ کو سپریم کورٹ کے خلاف تحقیقات کا بہت شوق ہے تو آپ پہلے خود اس کے اوپر تحقیقات کر لیں اور اپنے ہی ادارے آڈیٹر جنرل سے رپورٹ طلب کر لیں اور پھر اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کے خلاف آپ کوئی بات کریں۔ ایسے آپ کو بات کرنا زیب نہیں دیتا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک عام شہری نے یہ درخواست دائر کی تھی اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ درخواست عام شہری کی جانب سے نہیں، یہ کسی خاص شہری کی جانب سے ہی دائر ہوئی۔ بہرحال اس کو اپریشیٹ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان نے۔ سردار کاشف خان نام ہے، سردار کاشف خان ورسز فیڈریشن آف پاکستان، یہ کانسٹیٹیوشن پٹیشن نمبر 9/2023 ہے اور مسٹر جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب، اعجاز الحسن صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب نے سماعت کی۔ مسٹر شاہ خاور learned advocate Supreme Court represents a concerned citizen who has approached the court to highlight the alternate means of political dialogue for ending the impasse to the issue of holding general election to the Punjab and KPK provincial assemblies, whereas the court vide its judgment dated 4/4/2023 had directed the general election to Punjab provincial assembly to be held on 14/5/2023. There is resistance to compliance with the said direction by the Election Commission of Pakistan, Federal Government and the Ministry of Defence. The grounds of their reservation are not to the present petition. The learned counsel has argued that for ensuring a peaceful, honest, just and fair elections, there must be understanding and mutual respect among the political parties that participate in the general elections. He contends that historically the holding of simultaneous elections to the National Assembly and 4 provincial assemblies has secured a more durable outcome than the staged elections held in 1970 کے الگ الگ جو جیسے 1970 میں الگ الگ الیکشن ہوئے تھے تو ان کے رزلٹ بہتر نہیں آئے، لیکن ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جہاں چاروں صوبوں کے اور وفاق کے الیکشن اکٹھے ہوئے ہیں اس میں ہمیں اچھے رزلٹس دیکھنے کو ملے ہیں۔ اینڈ 1970 ایز آر بینگ پریزنٹلی فار دی سیڈ 2 پروونشل اسمبلیز، جو اس وقت کہا جا رہا ہے کہ 2 اسمبلیوں میں اکٹھے الیکشن کروائے جائیں اور باقی اسمبلیوں کے الگ ہو جائیں، تو یہ معاملہ خرابی کی طرف لے کے جائے گا، چونکہ ہم اس طرح کی دیکھ چکے ہیں ماضی میں۔ Prima facie, the submission made by the learned counsel appears to have substance because elections are contested in the political arena and there can be best conducted with the feedback and input of all electoral political forces in the country would not contest in such election. However, the court considers that the alternate route proposed by the learned counsel، اب سپریم کورٹ یہاں سے شروع کر رہی ہے کہ ایک بات یاد رکھیے گا، however تاہم the court considers that the alternative route proposed by the learned counsel for the petitioner، کہ جو ایک الٹرنیٹو جو روٹ بتایا گیا ہے درخواست گزار کی جانب سے، اور وہ ہے کہ سیاسی جماعتوں کے درمیان مذاکرات ہوں اور مذاکرات کے بعد الیکشن ایک ہی تاریخ پہ سارے الیکشنز ہوں، تو سپریم کورٹ نے کہا کہ اس سے یہ ہرگز مراد نہیں ہے by the learned counsel cannot that the alternate route proposed by the learned counsel cannot operate to negate، کہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اس کو چھوڑ دیں اور erase the date fixed by the court، کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنی ججمنٹ میں 14 مئی کی تاریخ مقرر کی ہے، یہ ہرگز اس سے مراد نہیں ہے کہ درخواست گزار کی درخواست کو مد نظر رکھتے ہوئے سپریم کورٹ آف پاکستان اپنی اس تاریخ سے پیچھے ہٹ جائے گی فار دی ہولڈنگ آف جنرل الیکشنز ٹو دا پروونشل اسمبلی وچ ان لائن ود دی ڈائریکشن ڈکٹیٹس آف دی کانسٹیٹیوشن. This is for the reason that the political dialogue must not be made a means for avoiding the
imperative obligation under Article 112 and Article 224 of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan to hold a general elections provincial assembly within 90 days of its dissolution. سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ دو باتیں یاد رکھنی ہیں. جن لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان مذاکرات کروانا چاہتی ہے یا سپریم کورٹ آف پاکستان کسی ایک نقطے پر سیاسی جماعتوں کو اکٹھا کرنا چاہتی ہے, اس سے ہرگز یہ مراد نہیں ہے کہ اگر سپریم کورٹ ایک آلٹرنیٹ روٹ اختیار کر رہی ہے, مقصد الیکشن تک جانا ہے, اگر سپریم کورٹ ایک آلٹرنیٹ روٹ اختیار کر رہی ہے تو یہ نہ بھولیے گا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو 4 اپریل کا فیصلہ ہے اس سے پیچھے ہٹنے والی نہیں ہے 14 مئی کے الیکشن کے حوالے سے, اور نہ سپریم کورٹ آف پاکستان آرٹیکل 224 سے جو کہتا ہے کہ اسمبلی ڈیزالو ہونے کے 90 دن کے اندر آپ نے الیکشن کروانے ہیں, اور 112 نہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس سے پیچھے ہٹے گی. جو بھی ڈائیلاگ ہوں گے وہ اس کے اندر رہتے ہوئے ہوں گے. سپریم کورٹ آف پاکستان نے واضح کر دیا کہ جو بھی ڈائیلاگ ہوں گے وہ آرٹیکل 224 کے, آرٹیکل 112 کے اور سپریم کورٹ کے 4 اپریل کے فیصلے کے درمیان ہو کے رہیں گے, اس سے ہٹا نہیں جا سکتا. اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا therefore time is of the utmost in exploring the course suggested by the learned council. Correspondingly, we appreciate the initiative taken by the petitioner to propose the initiation of a political dialogue as a means for setting a practical and fair date on which general elections. کہ سپریم کورٹ نے کہا ہم اس پٹیشنر کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے یہ معاملہ اٹھایا تاکہ جو اس سے فیسیلیٹیٹ ہوں گی سیاسی جماعتیں اور وہ ایک پوائنٹ پر اکٹھی ہوں گی. کیپنگ ان ویو ٹائم کنسٹرینٹ in view notice is issued to the respondent number 3 to 12 in this petition as well as to the Jamaat Islami through its Amir for arranging their representation through their duly authorized and instructed senior office bearers of the respective parties to appear in person before the court tomorrow. Notice shall also be issued to the Federation of Pakistan, the Election Commission of Pakistan and the Attorney General of Pakistan under section Order 27A of the CPC. Office shall send the notice through the various modes provided in law including special messenger and shall request the electronic and print media to convey the court's order to the respective political parties کہ جی وہ 20/4 کو سپریم کورٹ آف پاکستان میں 11:30 بجے پیش ہوں. سپریم کورٹ آف پاکستان میں پیشی کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے فواد چودھری کو اور شاہ محمود قریشی کو عمران خان نے منظوری دے دی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے وہ ریپریزنٹ کریں گے اور وہ جا کے سپریم کورٹ آف پاکستان میں پیش ہوں گے. کل کا دن بہت اہم ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان ایک ہاتھ میں ڈنڈا لے کے کھڑی ہے, دوسری ہاتھ میں انہیں کہہ رہی ہے یہ وہی بات ہے کہ 100 جوتے بھی کھائیں اور 100 پیاز بھی, اور اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے. انشاءاللہ الیکشن ہوں گے, ود ان ٹائم ہوں گے اور پورے پاکستان میں ہوں گے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.